السلام علیکم فرینڈز، میرا نام فرحان احمد ہے، آپ دیکھ رہے ہیں فرحان احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج آپ کے لیے ایک فری اینڈ انویسٹمنٹ سائٹ لے کے آیا ہوں، جس بھی آپ کام کر کے اچھی خاصی انکم جنریٹ کر سکتی ہے۔ تو دوستو، ویڈیو بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ میں بیل آئیکن کی گھنٹی پر ضرور دبائیے۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جب فیوچر میں کوئی نئی ویڈیو میں اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو پہلے مل جائے گا۔ تو ایک اور بات، آپ لوگوں نے اس سے پہلے یہ فری سائٹس ویڈیو نہیں دیکھے تو یہ بھی دیکھیے۔ تو چلیے ویب سائٹ کی طرف۔ تو میں ویب سائٹ میں آ چکا ہوں، یا آپ اس کا انٹرفیس دیکھ سکتے ہیں، جیسا کہ آپ یہی پہ لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کو یہی پہ ایک بریکر شو، یا یہی پہ آپ اپنا لائٹ کوئن ایڈریس دیں گے اور سائن اپ پہ کلک کریں گے تو آپ کا اکاؤنٹ رجسٹر ہو جائے گا۔ اگر آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہے تو یہ ہاٹ رجسٹر والے آپشن پہ کلک کریں گے تو آپ کو بتا دے گا۔ یہ آپ کا دیکھ سکتے ہیں سرٹیفکیٹ ہے، کمپنی کے بارے میں یہ ان کا فل سرٹیفکیٹ ہے، رجسٹر کمپنی ہے، یو کے کی ہے، کمپنی لوکیشن بھی دیکھ سکتے ہیں، یا اچھی خاصی انکم دے سکتی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں اس پہ سائن اپ ہونے کا طریقہ تھا جیسے اپنا لائٹ کوائن ایڈریس لیں گے، تو میں جاتا ہوں اپنی کیبنٹ میں۔ کیبنٹ میں جانے کے بعد یہ مجھے کتنا ڈپازٹ دیا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں، 0.030 LTC مجھے دیا ہے، تو مجھے کتنا پروفٹ مل رہا ہے، یہ فری میں دیا ہے۔ جیسے میں سائن اپ ہو کے مجھے اتنے لے تو اسی آپ لائٹ کوائن دیے ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ آپ اس پہ یوٹیوب کی ویڈیو بنا کے آپ اس پہ $5 تک کر سکتے ہیں۔ یہ آپ خود پڑھ لیں، یوٹیوب چینل ہونا ضروری ہے، ویڈیو لنک ان ڈسکرپشن۔ اپلیکیشن میں 5720 ہونے چاہیے، 500 سبسکرائبر ہونے چاہیے، اور آپ کو ان کا ویڈیو ایک ان ون ٹائم ان 10 days 10 دن کے اندر اندر آپ اس کا ایک ریویو دے سکتا ہے۔ یہی پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس ایک اور یہاں پہ اپنی ویڈیو کا لنک سینڈ کر کے آپ کو مل جائے گا لائٹ کوائن۔ تو یہ سب آپ اس پہ ریفر کیسے بنا سکتے ہیں، ریفر بنانے کا سمپل طریقہ ہے۔ یہ میں نے افیلیٹ پر کلک کیا، یہ میرا ریفر لنک ہے، تو یہ بھی آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ کو یہ آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، یہ ریویوز میں جا کے آپ لوگوں کو ان کا کمنٹس دکھا سکتا ہوں۔ اب یہ لوڈنگ کر رہا ہے، اجے کمار ہے، یہ مائی فسٹ پے آؤٹ ریسیو سپر پروجیکٹ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اچھی انکم ہے، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کمنٹ سے۔ تو اس پہ یہ سب کا کام کرنے کا طریقہ تھا۔ یہ پلانز بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، کہا گیا یہ پیور سے ٹائم 13/8/2019 لائن 12 days ہو چکے ہیں، اتنے انویسٹر ہے، انویسٹر LTC ہو گیا، پیڈ اتنے ہو چکے ہیں، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ سب دیکھنے کے بعد میں واپس کیبنٹ میں جا رہوں گا۔ کیبنٹ جانے کے بعد میں آپ لوگوں کو ان کا پلان دکھاؤں گا۔ یہ سلیکٹ، میں نے تو کوئی انویسٹمنٹ نہیں کری، میں فری میں یہ کر رہا ہوں، تو آپ لوگوں نے سلیکٹ والے آپشن پہ کلک کریں گے تو آپ لوگوں کو
किससे इन्वेस्टमेंट करनी है, परफेक्ट मनी, लाइट कॉइन, डेज कॉइन, बिट कॉइन। मैं तो आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि परफेक्ट मनी से करें। कितनी अमाउंट है आप वही अमाउंट लेंगे, गो टू पेमेंट, ये डायरेक्ट आपको वहीं पे ले जाएगा। अगर कोई और करेंसी से करेंगे, बिटकॉइन से, डॉगी कॉइन से, लिफर, ये आपको एक एड्रेस जनरेट करेगा, वो आप कॉपी करके इतनी अमाउंट सेंड कर देंगे। तो ये पेज आपने क्लोज नहीं करना है। ओके जी, तो ये सब इस पर काम करने का तरीका था। तो अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट्स करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।